अच्छा सफर चलता है आगे और सारा कुछ हो गया। हाँ, अब आप आइए जरा 5 जुलाई पे। सब 5 जुलाई के नताइज को तो इस इख्तलाफ ने मुस्तरद कर दिया, सूबाई असम्बली का बाइकाट किया। फिर भुट्टो साहब पर बहुत सारे दबाव आए, उनकी तफसील नहीं बयान करते कि उन पर वो बातचीत को तैयार हो गए। पीएनए का कहना था कि बातचीत का मेन एजेंडा दोबारा इलेक्शन होगा, यानी 77 मार्च के इंतखाब को कैंसिल करके मुस्तरद करके नए इंतखाबात पर बात हो गई। अब भुट्टो साहब उस पर आमादा हो गए और 3 जून को मुज़ाकरात की पहली नशिस्त हुई। प्रोफेसर गफूर की किताब है फिर मार्शल्लाह आ गया। वो लिखते हैं कि भुट्टो साहब ने पहली नशिस्त में मुफ्ती साहब से कहा, मुफ्ती साहब कितनी नशिस्तों पर ध्यान दे हुई है, 20, 30, 40 या 50? हम ऐसा करते हैं कि अपने उम्मीदवारों से इस्तीफा दिलवा देते हैं और आपके उम्मीदवारों को कामयाब होने की यकीन दहानी करते हैं। इस पेशकश को मुफ्ती साहब ने मुस्तरद कर दिया। हालांकि भुट्टो साहब ने उन पर हिज़्ब इख्तिलाफ के उम्मीदवारों की कामयाबी की यकीन दहानी कराई थी। फिर 5 जुलाई को मुज़ाकरात अच्छे अंदाज में चल रहे थे कि गफूर साहब की किताब के मुताबिक भुट्टो साहब ने एक मरहले पे कहा कि मैं बहुत थक गया हूँ और 4-5 दिन के लिए लाड़काना जाना चाहता हूँ आराम के लिए। गफूर साहब ने कहा कि हम सब ने मिल करके उनको बहुत रोकना चाहा कि ऐसा ना करे, चंद दिन और ठहर जाए, मुज़ाकरात जल्दी ख़त्म करके मुआहिदा साइन करके वो चले जाए, लेकिन वो उस पर आमादा नहीं हुए और सितम ये ढाया उन्होंने कि अपने ऐलान के बारक्स के लाड़काना चले जा रहे हैं। वो 18 जून को सऊदी अरब, लीबिया, कुवैत, मुत्तहिदा अरब इमारात, ईरान के मजबूत दौरे पे चले गए। जो पीएनए के अंदर हार्ड लाइनर थे, सख्त मौक़िफ़ रखने वाले, उनको एक बहाना बल्कि एक मजबूत दलील मिल गई कि उस पर भुट्टो पर कोई भरोसा न करें और मार्शल लॉ को आने दे और फौज को आने दे। भुट्टो साहब की इस दरगोई ने भुट्टो साहब को बड़े बुरे दिन दिखाए। हार्ड लाइनर तो चाहते ही थे कि फौज आ जाए और कई किताबों को और रवैये से पता चलता है कि इस हार्ड लाइनर में अजहर खान, वो तो कोहाला के पुल पर उसको फांसी देने का कह चुके थे। वली खान नहीं, अजहर खान, शेरबाज मजारी या उनके साथ बेगम वली खान, और हैदराबाद जेल में जो कैद थे वली खान की आशीर्वाद इनको हासिल थी। जी जी जी। शाह अहमद दुरानी भी इनके हमनवा थे। और गफूर साहब एक बात लिखी किताब में, पीर पगारा ने उनसे, वो मरहूम पीर पगारा, तन्हाई में उनसे कहा कि मैं भुट्टो के मिजाज से अच्छी तरह वाकिफ हूँ, आप लोगों का कोई भी मुआहिदा ये दस्तावेजी शक्ल इख्तियार नहीं करेगा और ये मुआहिदा नहीं बन सकेगा। लेकिन मुआहिदा हुआ ही नहीं, ये फूल अपनी लिताफत की दास्त पा न सका, खिला जरूर मगर खिल के मुस्कुरा न सका, मुआहिदा तक पहुंचे ही नहीं। अच्छा, जो लोग मुआहिदा चाहते थे और री इलेक्शन चाहते थे उसमें जमात इस्लामी थी, नवाबजादा नसरुल्लाह की पाकिस्तान जमहूरी पार्टी, गर्चे कि वो बहुत टांगा पार्टी थी, मुफ्ती महमूद की पार्टी, कश्मीर के खान कयूम खान, और निस्बतन बहुत छोटी पार्टी खाकसार तहरीक के अशरफ खान थे। ये लोग चाहते थे कि मुआहिदा हो जाए और इलेक्शन हो जाए, लेकिन बाकी लोग चाहते थे कि नहीं, फौज आ जाए। गफूर साहब ने मुफ्ती महमूद के हवाले से एक बात कही कि मुफ्ती महमूद ने कहा कि एक दिन वो, मुफ्ती महमूद तो गरीब परवर कीराना आदमी, दरवेश सिफत आदमी था, वो तो मस्जिद में ही रहते थे, अपनी नई नस्ल की तरह महलों और होटलों में नहीं। एक दिन मजारी साहब आए उसके पास, बोला कुछ बात कर रहे हैं, उनका तशरीफ हो गया। उन्होंने बोला यहाँ तो बहुत सारे बक करने वाली डिवाइस होगी, आइए गाड़ी में चलते हैं। गाड़ी में बैठे तो पीछे बेगम वली खान बैठी थी। उन्होंने कहा भुट्टो से आप कोई मुआहिदा ना करें, फौज को आने दे, फौज खुद ब खुद इलेक्शन कराएगी 90 दिन में। मुफ्ती साहब ने पूछा आपके खान साहब जो हैदराबाद जेल में हैं उनका क्या मौक़िफ़ है? उन्होंने कहा उनका भी यही ख्याल है।
لیکن مفتی محمود نے اسے وہیں پر رد کر دیا، بولا نہیں، ہم اس سے بات چیت کریں گے اور اگر ابرومندانہ معاہدہ ہوا تو ہم دوبارہ الیکشن پر جائیں گے۔ یہ غفور صاحب کی کتاب میں ہے۔ معاہدہ مسترد کر دیا۔ 4 جولائی کی شام کو پی این اے نے جو معاہدہ کیا تھا، ان کے مذاکراتی ٹیم نے جب وہ اپنی جنرل باڈی میں لے کے گئے تو وہاں اس کو رد کر دیا گیا، اور بھٹو صاحب کے پاس گئے۔ بھٹو صاحب نے کہا کہ انہوں نے بہت سارے نئے پوائنٹ اٹھائے ہیں تو مجھے بھی حق ہے کہ نئے پوائنٹ اٹھانے کا، لیکن یہ رات بڑی تکلیف دہ گزری۔ 5 جولائی کی صبح سویرے 2 بجے سے فوج نے حرکت شروع کر دی، اور اس کے بعد فوج نے پورے انتظام کو ہاتھ میں لے لیا، اور یہ 11 سالہ تاریکی کا دور ثابت ہوا ہماری قوم کے اوپر۔ ملک ماشاء اللہ کے زیر تحت رہا۔ اس پر مستفاد یہ کہ عدلیہ نے اسے نظریات کی ضرورت کے تحت indemnity دے دی، آئندہ کے لیے بھی راستے کھول دیے، اور سب سے بڑا ظلم کہ اس کو آئین میں ترمیم کا حق بھی دے دیا۔ اور اسی تحفے سے پرویز مشرف صاحب بھی لیس تھے آئین میں ترمیم دینے کے۔ اچھا صاحب، اب سانحہ کا غیر جانبدارانہ طور پر تجزیہ کرتے ہیں کہ کن دونوں فریقوں کی ناقبت اندیشی کے بعد سے یہ رفتارات چھائی رہی۔ پہلے حکومت کی کارگزاری پر بات کرتے ہیں، پیپل پارٹی کی۔ بات یہ کہ سارا الجھاؤ الیکشن کے نتائج کی بنیاد پر آیا، جس کی ابتدا ہی بدعنوانی یعنی بھٹو صاحب کے بلا مقابلہ انتخاب سے شروع ہوئی۔ اس موقع پر ہم وہ ٹیڑھی اینٹ والا محاورہ دہرانا نہیں چاہتے، لیکن انہوں نے کوثر نیاز نے تو 19 جیلوں کی فہرست دی ہے، ان کا نام بھی انہوں نے دیا ہے، لیکن اتنا نام بیان کرنا میرے خیال ہے وقت کا ضیاع ہے۔ دوسری غلطی بھٹو صاحب کی تھی کہ وہ لاڑکانہ جانے کے بجائے باہر چلے گئے۔ پی این اے کے دور کے اندر جو عقاب یا گدھ کہہ لیں، جو پہلے سے فوج کی مداخلت کے متمنی تھے، انہیں یہ سنہرا موقع مل گیا کہ بھٹو سے بدگمانی ثابت ہو گئی۔ تیسری وجہ یہ تھی کہ مذاکرات کو بہت لمبا کھینچا گیا، 1 مہینے تک چلتے رہے، اور اس کے اندر بھی زیادہ اس کے اندر حصہ حکومتی پارٹی کا تھا۔ اچھا، یہ بات تو صاف ظاہر تھی کہ پی این اے کے اندر بہت سارے لوگ جو تھے وہ فوج کو خوش آمدید کہنے کی منتظر تھے۔ ان کا ہر فیصلہ حکومت کو بالکل مفاد دعوت دینے کی راہ میں ایک معاون ثابت ہوا، اور ولی خان تو فوج کے آمد کے منتظر ہی تھے۔ وجہ اس کی، یعنی یہ میری تجزیہ ہے یا میری سوچ ہے کہ ولی خان کو معلوم تھا کہ وہ بھٹو کو کھلے میدان میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ولی خان تو سرحد اور جیل میں جا کر کے تو بلوچستان بھی ان کے ہاتھ سے نکل گیا، جبکہ بھٹو کی پنجاب اور سندھ میں مقبولیت 70 سے تو کم ہو گئی تھی، لیکن پھر بھی تھی۔ اب بھٹو کی ظالمانہ ذہنیت کا انہیں خوب معلوم تھا۔ بھٹو چاہتا تھا کہ انہیں غدار قرار دے کر پھانسی پر لے جائے، لیکن بھٹو کو کیا معلوم تھا کہ وہ پھانسی کا پھندا جائز جائے یا ناجائز طور پر اس کا مقدر بن گیا ہے۔ ایک مثل مشہور ہے کہ جو دوسروں کے لیے گڑھک ہوتا ہے خود ہی اس میں ہو جاتا ہے، خود ہی اس میں گرتا ہے۔ اچھا، ولی خان کو اس بات کا بھی اندازہ تھا بھٹو کی ذہنیت کا، وہ کسی کی مفاہمت کے تحت یا کسی کے تابع ہو کر کے نہیں رہ سکتا۔ ان کو معلوم تھا فوج آئے گی اور فوج کے ساتھ بھٹو پنگا لے گا، اور تو پھر فوج اس کو فکس اپ کر دے گی۔ فوج سے محض آرائی مول لیں گے تو فوج کے ہاتھ میں اسلحہ ہے، آپ کے ہاتھ میں عوام کی طاقت تو ہے، لیکن وہ طاقت نہیں جو تھی رہی جو 70-72 میں، اور دوسرے آپ کے خلاف بھی بہت مضبوط طاقت تھی۔ تو بھٹو صاحب
کو फौज फिक्स अप कर देगी। 1970 के इलेक्शन कैंपेन में भुट्टो साहब का फिक्स अप करने का जुमला बड़ा मशहूर हुआ था। वो कहते फलाने को फिक्स अप कर दूंगा, फलाने को। अच्छा साहब, सबसे अफसोसनाक बात यह है, इस एहतजाजी तहरीक को चंद लोगों ने तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा का नाम दिया। ये इस्लाम का बदतरीन इस्तेहसाल किया। पार्टियों की अक्सरियत के कायदीन का दीन से, मजहब से कोई ताल्लुक नहीं था, और उनके मंशूरों में कोई ऐसा तस्करा नहीं था कि इस तहरीक का वाहिद मकसद भुट्टो को इख्तिदार से निकालना था, और इस मकसद के लिए जो हथियार कारआमद हुआ उसे अपनाया। मजहब का नशा सबसे बेहतरीन नफा होता है। भला वली खान, असगर खान और पीर पगारा का दीन से कितना ताल्लुक था ये सभी जानते थे, लेकिन अवाम के जज्बात को अपने मकासद के इस्तेमाल की। बात तो आपकी सही है। अच्छा, अंग्रेजी कहावत है, एवरीथिंग इज फेयर इन वार एंड लव। तो ये मोहब्बत की जंग तो नहीं थी, नफरत की जंग थी। जंग थी लेकिन सियासी जंग थी, हमेशा मजहब को काट के नफरत की जंग थी। और बकौल परवीन शाकिर, नफरत की जंग में इस तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा को खुशबू की तरह इसकी पजीराई की। परवीन शाकिर कह गई है ना। अच्छा साहब, अब हम इस बगावत में अमरीकी इमदाद का और अमरीकी इसका जायजा लेते हैं, जो बहुत मशहूर है। तीसरी दुनिया के हुक्मरानों का ये फार्मूला बन गया है कि जब भी उनको इख्तिदार से हटाया जाए, वो अमरीका को डाल दे। अब भुट्टो साहब को भी अमेरिका नजर आया, इमरान खान को भी अमेरिका में मदाखलत नजर आई। शाह ईरान को खिलाफ जब तहरीक चली और 79 फरवरी में उनको छोड़ना पड़ा, उन्होंने भी अमेरिका का नाम दिया। वो चाहते थे कि जैसे 1953 में अमेरिका ने फौजें भेज करके मुसद्दक और जनरल फौजी की तहरीक को कुचल डाला था, उनमें से अक्सर को फांसी दी गई थी, तो शाह ईरान चाहते थे कि ईरान दोबारा आ जाए। फिलिपाइन के सदर मार्कोस, वो भी अमेरिकी मदाखलत चाहते थे कि उनके इख्तिदार को खत्म न किया जाए। बांग्लादेश की हसीना अब तक तो खामोश है, महल बलब है। कोई ताजुब नहीं होगा कि वो भी आइंदा अमेरिकी मदाखलत को अपने हुकूमत के डाउनफॉल का समझे। अच्छा साहब, ये बात नाकाबिले तरदीद है कि सारा तमाशा 1977 की इंतखाबी मुहिम से शुरू हुआ। तो और उसका पहला कदम भुट्टो का बिला मुकाबला इंतखाब था। अब कोई ये बताए कि भुट्टो साहब ने जब अरसे हुकूमत से चंद साल पहले जो इंतखाब कराने की सूची थी, तो उसमें हिज़्ब इख्तिलाफ का या अमेरिका का क्या हाथ था? और उसके नतीजे में खुद करता रहा और फिर अपने मुखालिफ को अगवा करके बिना मुकाबला मुंतखब हुए। क्या उसमें भी अमेरिका का और हिज़्ब इख्तिलाफ का साथ था? 19 जालों ने जो अपनाया उसमें भी अमेरिका का साथ हाथ था क्या? बहुत से लोगों का ये भी ख्याल है कि भुट्टो साहब ने फौज से महज आराई करके या उनके इक़्तिदार को कबूल करके जुर्रत का मुजाहरा किया। लेकिन हमारे यहाँ तो रिवायत यही है कि जीएचक्यू की नर्सरी के पौधे होते हैं, लाए जाते हैं, और एक वक्त होता है कि आंखों में आंखें डालने लगते हैं, फिक्सअप कर दिया। बहरहाल ये याद रखे कि पीपल्स पार्टी ने फौज की कोख से जन्म लिया है। किसने नहीं लिया है? क्या नवाज शरीफ ने नहीं लिया? क्या काफ लीग ने नहीं लिया? साजिशों और चापलूसी की बिना पर 1958 के मार्शल्ला में वो वजीर मुंतखब किए गए, अयूब खान की काबीना में शामिल हुए। उस जमाने में कामयाबी का यही गुर था, और उन्होंने बहती गंगा में हाथ धोने में तामुल नहीं किया। बड़े बड़े जमहूरियत के दाई बनने वालों ने अयूब खान के दस्तरखान से शिकम परवरी की और 8 साल भुट्टो साहब को बेचूने चढ़ा उनकी बिल्कुल फर्माबरदारी पे एतराज नहीं हुआ। फिर याया खान का माशाल्लाह भी उनके लिए खुशखबरी लाया। अच्छा, ये नतीजा निकलता है कि याया खान को हुकूमत दिलाने में गोलमेज कॉन्फ्रेंस का नतीजा मुस्तरद करने में इनका और भाषानी का हाथ था, ताकि ये जो है ये हो सके फिर। और साहब,
پھر اس کے بعد بھٹو صاحب کا ایک یہ بھی المیہ تھا کہ وہ سیاسی تحریک کا کبھی حصہ نہ رہے. ایوب خان کی کیبنٹ میں آ گئے جیسے اللہ میاں نے اتارا تھا ان کے لیے, اور اس کے بعد یحییٰ خان کی تائید کی, اور کے بعد ان کو مارشل ایڈمنسٹریٹر اور بعد میں صدر وزیر اعظم بنایا. تو پھر وہ سیاسی ان کو عمل کا کوئی تجربہ نہیں تھا, ان کو سب لان پر چہل قدمی کرتے چلے آئے, کوئی سیاسی جھلجھنے اور مشکلات کا سامنا نہیں تھا. اس کے عوض اچھا پاکستان کے 4 ماشاء اللہ میں صرف ضیاء الحق کا ماشاء اللہ ان پر بھاری پڑا, اس لیے کہ پرویز مشرف کے ماشاء اللہ کو تو انہوں نے بہت سپورٹ کیا. بے نظیر کہتی رہی کہ ہم سے مشورہ لو. ایک طرف لندن میں میثاق جمہوریت نواز شریف کے سائن کیا, دوسری طرف پس پردہ پرویز مشرف سے بھی معاہدہ کر لیا, یاد ہی ہوگا سب کو اس طرح سے. اور اگر بھٹو صاحب 77 کے الیکشن فیئر کراتے, اول تو اس کا بھی نتیجہ نہیں ہے کہ وہ جیتتے یا ہارتے, ممکن ہے سادہ اکثریت حاصل ہوتی, 2/3 نہیں, اور اگر ہار بھی جاتے اقتدار پینے کو دے دیتے کیا وہ چند مہینوں میں کولیپس ہو جاتی. صحیح بات ہے. کہا جاتا ہے کہ 2 ملاؤں میں مرغی حرام ہوتی ہے, لیکن پی این اے میں تو کئی ملا جو تھے اقتدار پر وزیر اعظم بننے پر دانت گڑائے بیٹھے ہوئے تھے کہ وہ وزیر اعظم بنیں گے. اجا صاحب بھٹو صاحب مردم شناس نہیں تھے, اور انا تو تھی ان کے اندر, ہاں اگرچہ اس بات چاہے وہ جے رحیم کا کیس ہو, چاہے وہ تو ان کو کوئی صحیح مشورہ کر دینے والا بھی نہیں تھا یا کوئی تجویز دیتا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ فوج سے محاذ آرائی انہیں تارا مسیح کی بارگاہ تک لے گئی, اور جہاں ایک موڑ آیا جو نے گڑھی خدا بخش چھوڑایا. اس کے برعکس آپ اچھا ہاں یہی دیکھیے, ان کی ٹیم میں کوئی سختیاں جھیلنے کا عادی نہیں تھا یا خواہش مند نہیں تھا, سب کے سب ساتھ چھوڑتے گئے. کہاوت ہے کہ جب جہاز ڈوبنے لگتا ہے تو چوہے سب سے پہلے ساتھ چھوڑتے ہیں, تو ان کی ٹیم میں بڑی تعداد چوہوں کی تھی. جس دن سپریم کورٹ سے ان کی اپیل مسترد ہوئی, یہ ہم مطلب بھٹو صاحب کو پرسنالٹی کا ذکر کر رہے ہیں یا پی ٹی آئی کی حکومت کا عمران خان کا ذکر کر رہے ہیں؟ نہیں بھٹو صاحب کا. جس دن سپریم سارے چوہے جو جس دن سپریم کورٹ سے ان کی اپیل مسترد ہوئی, اس دن ان کے قریب ترین ساتھی حفیظ پیرزادہ اپنی دوسری شادی کا صحرا باندھے حجہ روسی کی طرف گامزن تھے. اسی دن انہوں نے دوسری شادی کی. جے رحیم اور میراج محمد خان جیسے وفاداروں کے ساتھ ان کی ایف ایس ایل نے کیا سلوک کیا سب جانتے ہیں. سابق مدیر روزنامہ جنگ نذیر لغاری کئی کالوں میں اور ٹی وی کے ٹاک شو میں کہہ چکے ہیں کہ حفیظ پیرزادے کی اہلیہ اکثر نجیموں کے پاس جا کے کہتی تھی کہ ان کا میاں کب وزیر اعظم بنے گا. اور اس کے برعکس ولی خان کا خاندان قیام پاکستان سے قبل سے سیاست میں سرگرم تھا. انہوں نے ان کے بزرگوں نے مدتوں جیل کاٹی, وقت کی نزاکتوں کو بہت خوبصورت سمجھتے تھے, اسی رہا ہوتے ہی انہوں نے انتخاب سے پہلے احتساب کا نعرہ لگایا. صحیح بات ہے. ان کا مسئلہ یہ تھا کہ احتساب کے نتیجے میں تو بھٹو ہی جائے گا نا, جو اس سے پہلے پینے کی کوئی جماعت تو پاور میں تھی نہیں, تو اس کا احتساب کیا ہوتا. اور بھٹو صاحب نے اس کو محض آرائی مول لی اور آگ اگلتے رہے. یہ خلیج بڑھتی گئی تا وقت کہ ایک پرانا مقدمہ ہائی کورٹ میں احمد رضا خسروی نے داخل کر دیا. اس موقع پر ہمارا اس فیصلے کو جو سپریم کورٹ کا تھا, ہائی کورٹ سے سپریم, اس کو زیر بحث لانا موضوع نہیں ہے. سپریم کورٹ نے ریویو پٹیشن میں صرف اتنا کہا کہ اس کیس میں انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے. اور آپ کو یاد ہوگا ہم نے ایک پروگرام بھی کیا تھا اس پر. اس مشاہدے کی تفصیل میں جانا ہمارا موضوع نہیں ہے, تاہم ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ تک یعنی استغاثہ کی طرف سے, استغاثہ نہیں ملزمان کی طرف سے جو اعتراض قرات اٹھائے گئے ججوں پر, مولوی مشتاق پر, چیف جسٹس انوار الحق پر, وہ انہوں نے
اس کو اہمیت نہیں دی. حالانکہ قاعدہ یہ ہے کہ اگر کسی ملزم کو اعتماد نہیں ہے تو ان کو اس بینچ سے علیحدہ ہو جانا چاہیے. بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ نے 5 جولائی کو بڑے اچھے طریقے سے کور کر لیا. ایک دو لائن ہو گیا اور. بس، ہو گیا. ہاں آپ نے 5 جولائی کو بہت اچھے طریقے سے کر لیا. اور ایک آخری سوال کے اوپر ہم اس کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں. آپ نے کہا کہ اس سے پہلے یہ ہوا تھا کہ جو مخالف تحریک جنہوں نے غلط طریقے سے نظام مصطفیٰ کا نام لیا، اس کے 2 گروپ بن گئے تھے. ایک گروپ وہ تھا جو کہ چاہتا تھا کہ مذاکرات ہو جائیں اور بھٹو کے ساتھ بات چلے اور آگے الیکشن وغیرہ ہو، اور دوسرے ہارڈ لائنر تھے جو کہ مارشل لا لگوانا چاہ رہے تھے. ہاں میرا آخری سوال صرف 2 منٹ سے جواب دے دیجیے کہ لیکن جب حقیقت میں جب مارشل لا آیا ہے تو اس کے بینیفٹ ہارڈ لائنر نے اٹھایا ہے یا ان لوگوں نے اٹھایا جو کہ جمہوریت کا وہ کر رہے تھے؟ دیکھیے بینیفٹ تو ہارڈ لائنر نے اٹھایا. کیسے ہارڈ لائنر اٹھایا؟ بھائی ولی خان جیل میں بیٹھے ہوئے تھے. ضیاء الحق نے جب ان کو بھٹو کے دور میں پی این اے کے مذاکرات کے دوران خطاب کرنے کا موقع دیا تو انہوں نے کہا کہ بلوچستان سے آپ فوج کی واپسی پر مطالبہ کرتے وقت آپ حالات کو پیش نظر رکھیں، اور بولا حیدرآباد کے جیلیوں قیدیوں پر کوئی مطالبات نہیں مانے جائیں گے اس لیے کہ وہ غدار ہیں. اور جن کو غدار کہا اقتدار میں آنے کے چند ماہ بعد ان کو رہا کر کے سارے مقدمات واپس لے لیے اور ولی خان کے مطالبات کو ایسی سنوائی ہوئی. اور ولی خان ہر 2-4 دن بعد وہ ان کی اہلیہ ایوان صدر میں لنچ پر جاتے تھے. کیا اصغر خان، ایئر مارشل اصغر خان، شیرباز مزاری، یہ لوگ جو تھے یہ کیا حکومت میں شامل ہوئے تھے بعد میں؟ نہیں، حکومت میں شامل ہونے والے وہ تھے جماعت اسلامی جو کہ ماشاء اللہ کے مخالف تھے. نواب دادا نصر اللہ جی اور مفتی محمود کی پارٹی جی. اور جو ہارڈ لائنر تھے وہ شامل نہیں ہوئے. یہی میں کہہ رہا ہوں. اس کے ساتھ ہی ایک بڑا اہم موضوع ہے جو آپ کے لیے بہت سارے سوالات چھوڑ جاتا ہے کہ 5 جولائی کو ہوا، اس کی ذمہ داری کس کی تھی؟ اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے بالکل صحیح کہا ہے کہ اس میں نظام مصطفیٰ کا نام غلط لیا گیا. اور ایسے ہی جیسے بعد میں ہم نے مدینہ کے نام غلط لیا، مذہب کو کارڈ کا استعمال نہیں کرنا. آخر میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے طریقے سے کوئی اختلاف کرے تو ہمیں تک اپنی بات لائے، اپنی دلیل پیش کرے، ہم اس دلیل پہ غور کریں گے. بہت بہت شکریہ آپ کا. شکریہ.